जी अहमदी दोस्तों, एक सवाल है कि क्या मिर्ज़ा साहब जो थे वो कोई अल्लाह के रसूल नबी थे या कोई जादूगर थे। जिस तरह के मिर्ज़ा साहब ने अपनी ज़िंदगी में बाज़ ऐसे ट्रिक किए हुए हैं, बाज़ ऐसे अमल किए हुए हैं, मतलब वो एक ऐसे लगता है जैसे आम लोग बाज़ारों में, गलियों में, मैदानों में मदारी लोग तमाशा दिखाते हैं। मिर्ज़ा साहब ने कुछ इस तरह के, या जिस तरह के आजकल के जो जादूगर लोग हैं, मैजिशियंस जो हैं, वो ऐसे बाजीगरी दिखाते हैं। मिर्ज़ा साहब ने बिल्कुल वही कुछ ऐसी हरकत की हुई हैं और वो उसको मंसूब किया हुआ है कि ये अल्लाह के निशानात हैं। मैं आपके सामने सिर्फ इसके एक दो हवाला जात और पढ़ दूंगा कि जो मिर्ज़ा साहब के कारनामे हैं जिससे वो अपनी नबूवत को ज़ाहिर करते हैं, जबकि हकीकत में ये शोबदाबाजियाँ हैं और इसमें कुछ नहीं है, ये सिवाय फ्रॉड के, धोखाबाजी और दजल के और कोई चीज़ नहीं होती। सीरतुल महदी के सफ़ा 4 और रवायत नंबर 6 में मिर्ज़ा साहब की अहलिया नुसरत जहाँ बेगम कहती हैं कि एक दफ़ा हज़रत मसीह मऊद अपने बाग में फिर रहे थे। जब आप संतरा के एक दरख्त के पास से गुज़रे तो मैंने या किसी और ने कहा कि इस वक्त संतरा को दिल चाहता है। हज़रत साहब ने फरमाया, क्या तुमने संतरा लेना है? वालदा साहिबा या उस शख्स ने कहा, हाँ लेना है। इस पर हज़रत साहब ने उस दरख्त की शाखों पर हाथ मारा और जब आपका हाथ शाखों से अलग हुआ तो आपके हाथ में एक संतरा था और आपने फरमाया, ये लो। खाकसार ने वालदा साहिबा से दरियाफ्त किया कि वो संतरा कैसा था। वालदा ने कहा कि जर्द रंग का पका हुआ संतरा था। मैंने पूछा, क्या फिर आपने उसे खाया? वालदा साहिबा ने कहा, ये मुझे याद नहीं। मैंने दरियाफ्त किया, हज़रत साहब ने किस तरह हाथ मारा था? इस पर वालद साहबा ने इस तरह हाथ मार कर दिखाया जिस तरह फल तोड़ने वाले का हाथ दरख्त पर ठहरता है। इस तरह आपका शाखों पर नहीं ठहरा बल्कि आपने हाथ मारा और फौरन लौटाया। खाकसार ने दरियाफ्त किया, क्या उस वक्त संतरा का मौसम था? वालदा साहब ने फरमाया, नहीं, वो दरख्त बिल्कुल फल से खाली था। अब ये जो बात है कि मिर्ज़ा साहब बेमौसमी या उस दरख्त जिस पे फल नहीं था और संतरा, और मिर्ज़ा साहब ने वो संतरा दे दिया, चाहे उनकी अहलिया ने यह मांगा था या किसी और ने, जो भी था। अब आप इससे अंदाज़ा कर लीजिए कि मिर्ज़ा साहब ने जो ट्रिक दिखाया, जो चीज़ दिखाई है, इससे आप खुद अंदाज़ा कर लीजिए कि वो उस दरख्त पे, वो जैसे कह रहे हैं कि ना तो शाखों पे हाथ लगा ना उस पे था, लेकिन उन्होंने उन्हें संतरा दे दिया, लेकिन उन्होंने खाया नहीं, उन्हें पता नहीं वो कैसा। इसके बाद अगर आप सीरतुल महदी के इसी हिस्सा अव्वल के सफ़ा नंबर 82 के ऊपर देखें, अगर आपको इत्तफाक हो, और ये जो रवायत है, ये रवायत इस वक्त तकरीबन इसका नंबर 100 है, 100 है। इसमें 82 सफ़ा पर कहते हैं, एक दफ़ा मुझे अल्लाह ताला की ज़ियारत हुई और खुदा ताला ने मुझे एक हल्दी की गुट्ठी दी कि ये मेरी मार्फत है, इसे संभाल कर रखना। जब वो बेदार हुए तो हल्दी की गुट्ठी उनकी मुट्ठी में मौजूद थी। अब मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि मतलब मुझे अल्लाह की ज़ियारत होती है और अल्लाह मुझे एक हल्दी की गुट्ठी देते हैं और कहते हैं ये मेरी मार्फत है। जब मैं जागता हूँ, बेदार होता हूँ, तो मेरे हाथ में वो हल्दी की गुट्ठी मौजूद होती है। इसी तरह वो आगे चल के लिखते हैं, इसी सफ़ा नंबर 82 से आगे सफ़ा नंबर 83 तक वो लिखते हैं सीरतुल महदी के अंदर के मिर्ज़ा साहब ने अल्लाह ताला के पास कुछ अहकाम क़ज़ा व क़दर के मुतालिक थे, उन पर दस्तखत कराने के लिए अल्लाह के सामने अपनी फ़ाइल जो थी वो पेश की। तो अल्लाह ताला ने उसे लिखते हैं कि अहकमुल हाकिमीन या फरमाया रब्बुल आलमीन हैं, और किस मोहब्बत और शफ़क़त से उन्होंने मुझे अपने पास बिठा लिया। इसके बाद मैंने वो अहकाम जो लिखे थे दस्तखत कराने की गर्ज से पेश किए। उन्होंने कलम की सुर्खी की दवात में जो पास पड़ी थी डुबोया और मेरी तरफ झाड़ कर दस्तखत कर दिए। अब आप इस चीज़ से अंदाज़ा कीजिए कि अल्लाह ताला ने
مرزا صاحب نے جو احکام قضاء و قدر کے تھے اس کے کاغذات اللہ کو پیش کیا، اور اللہ کے پاس جو ایک قلم تھا، اور وہ ظاہر ہے وہ قلم اس کے سیاہی میں ڈبویا یا سرخ روشنائی میں تو اس کو جھڑکا، اور وہ اس کے سرخی کے قطرے جو تھے مرزا صاحب کے کپڑوں پہ پڑے، اور وہ کپڑے بھی آپ کے۔ اب اگر اس وقت آپ یہ اندازہ کر لیں کہ اگر بال پوائنٹ پین جو تھا، جو بغیر سیاہی کے، مطلب کسی ایسی چیز کے جو لیکوڈ کے نہیں تھا، اگر وہ ایجاد ہوا ہوتا تو مرزا صاحب اس کا ذکر کرتے، لیکن چونکہ ابھی زمانہ اتنا نہیں گزرا تھا اور مرزا صاحب کا علم بھی اتنا ہی تھا، تو اس کے مطابق یہ کہ جی اللہ کو، جیسے اس زمانے میں لوگ جو تھے وہ لکھتے تھے سیاہی میں ڈبو کے، روشنائی میں ڈبو کے لکھا کرتے تھے اور جھڑکا کرتے تھے، کیونکہ اگر زیادہ ہے تو اس سے صحیح لکھائی نہیں ہوتی تھی، تو وہی چیز وہاں آتی ہے۔ تو یہ چیز اس میں، اس سے آگے چل کے مزید ایک آخری میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ مرزا صاحب فرماتے ہیں، ان کی اہلیہ یہ بتاتی ہیں کہ حضرت کہ ایک مرتبہ مطلب کوئی مہمان آ گئے، کھانا زیادہ نہیں تھا تو بہت تھوڑا کھانا تھا، تو کیا ہوتا ہے، کہتے میرا خیال ہے کہ زردہ بھجواتی ہی نہیں، صرف باقی کھانا نکال دیتی ہوں۔ حضرت صاحب نے فرمایا نہیں، یہ مناسب نہیں، تم زردہ کا برتن میرے پاس لاؤ۔ چنانچہ حضرت صاحب نے اس برتن پر رومال ڈھانک دیا اور پھر رومال کے نیچے اپنا ہاتھ گزار کر اپنی انگلیاں زردہ میں داخل کر دیں، اور پھر کہا اب تم سب کے واسطے کھانا نکالو، خدا برکت دے گا۔ چنانچہ میاں عبداللہ صاحب کہتے ہیں کہ زردہ سب کے واسطے آیا اور سب نے کھایا، اور پھر کچھ بچ بھی گیا۔ اس کے بعد آگے ایک اور ہے ان کا کہ کہتے ہیں کہ مرزا صاحب کی بیگم صاحبہ کہتی ہیں کہ ایک دفعہ کوئی شخص حضرت صاحب کے واسطے ایک مرغ لایا، میں نے حضرت صاحب کے واسطے اس کا پلاؤ تیار کرایا۔ وہ پلاؤ اتنا ہی تھا کہ بس حضرت صاحب کے واسطے تیار کروایا تھا، مطلب وہ زیادہ نہیں تھا، صرف انہیں کے لیے۔ کہتے ہیں اسی دوران میں وہ ہوتا یہ ہے کہ ان کے پاس مہمان آ جاتے ہیں، ان کے نواب صاحب کے بیوی بچے آ جاتے ہیں، تو ان کے لیے بھی حضرت صاحب کہتے ہیں کہ لاؤ، مطلب ان کے لیے بھی کھانا لاؤ۔ تو میں نے کہا کہ چاول بالکل تھوڑے ہیں، صرف آپ کے واسطے تیار کروائے تھے۔ حضرت صاحب نے فرمایا چاول کہاں ہیں؟ پھر حضرت صاحب نے چاولوں کے پاس آ کر ان پر دم کیا اور کہا تقسیم کر دو۔ والدہ صاحبہ بیان کرتی ہیں کہ چاولوں میں ایسی برکت ہوئی کہ نواب صاحب کے سارے گھر نے کھائے، اور پھر بڑے مولوی صاحب یعنی مولوی حکیم نور الدین صاحب اور مولوی عبد الکریم صاحب کو بھجوائے گئے، اور قادیان میں اور بھی لوگوں کو دیے گئے، اور چونکہ برکت والے چاول مشہور ہو گئے تھے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ وہ چیزیں صرف اور صرف مرزا صاحب کے لیے وہ کہہ رہی ہیں کہ بنوائی تھیں، لیکن انہوں نے کہا کہ تم لاؤ، اس میں برکت ڈالتا ہوں، تو مولوی حکیم نور الدین کو، مولوی عبد الکریم کو۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ مرزا صاحب جو تھے کوئی جادوگر میجیشن تھے یا کیا تھے؟ انبیاء تو اس طرح کی شعبدہ بازیاں نہیں کیا کرتے کہ جی ہاتھ ڈالا تو پانی گرم ہو گیا، ہاتھ ڈالا تو پانی ٹھنڈا ہو گیا، کھانے میں انگلی ڈالی تو کھانا سب کے لیے ہو گیا۔ اس طرح کی کہانیاں آپ کو بالکل تاریخ میں ملیں گی ان لوگوں کی، یہ جو اپنے آپ کو بڑے اللہ والے اور فلاں یہ وہ پیر فقیر کہلاتے ہیں، یہ جو بازاری قسم کے لوگ ہیں یہ کہلاتے ہیں، یہ ان قسم کی کہانیاں وہ لوگ بیان کرتے ہیں۔ اللہ کے کسی نبی سے اس طرح کی شعبدہ بازیاں جو ہیں نا وہ نہیں ہوتی۔ تو یہ مرزا صاحب مطلب اس طرح سنگترا دے دیا، چاولوں میں انگلی ڈال دی، کھانے پہ ہاتھ رکھ دیا، دم کر دیا اور یہ آ گیا۔ احمدی حضرات یہ ہے آپ جو آج کل کہتے ہیں آپ مسلمانوں کو جی یہ وہ ہیں، یہ تویز مانتے ہیں، یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ آپ خود دیکھیے کہ آپ کے اپنے آپ جس شخص کو مان رہے ہیں اس شخص نے کیا کیا حرکات کی ہوئی ہیں، اس شخص کی حرکتیں دیکھیں، آپ پڑھیں، آپ سیرت المہدی کو دیکھیں کہ اس کی حرکت، تو کیا آپ کے پاس کوئی اس کا جواز، کوئی اس کا جواب، کوئی ایسا ہے آپ کے پاس اس کے لیے ایسی منطق کہ یہ تمام چیزیں ایسی ہوں؟ آپ غور کیجئے گا، اس کو دیکھیے گا کہ مرزا صاحب نے یہ حرکتیں کیا کی ہوئی ہیں، یہ کس طرح کی شعبدہ بازیاں آپ کو ایک جادوگری دکھائی ہوئی ہے، اور پھر بھی آپ ان کو ایک مسایہ اور ایک نبی مانتے ہیں۔ آپ کا شکریہ، آپ اس پہ غور کیجئے۔